السلام علیکم حضرت معصومہ فاطمہ سلام اللہ علیہ، ماں سے میں قم کی ذریعہ مبارک جسے سبھی زائرین بوسہ دے رہے ہیں، اور معصومہ کو ان کے بھائی کا پرسہ پیش کر رہے ہیں۔ آج شہادت امام جعفر صادق علیہ السلام کے بعد حرم میں بہت بھیڑ ہے، ذریع پہ کافی رش ہے، لوگ معصومہ کو امام جعفر صادق علیہ السلام کا بھی پرسہ پیش کر رہے ہیں۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔